अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इकरा स्पीक्स नाउ। इस्लाम की नामवर औरतें, वो औरतें जिनका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से उनकी फजीलत वार्द हुई है। और ऐसी औरतें जो हमारे लिए आइडियल हैं, बहुत सारी ऐसी खुसूसियात और उनकी खूबियाँ जो हम अपने सामने अगर रखें तो हम भी आज के दौर में वो मुकाम हासिल कर सकती हैं। खास तौर पे उन औरतों के लिए जो कहती हैं कि हमारे इर्द गिर्द का माहौल इस तरह का है कि मैं आज ईमान की वो लज्जत नहीं पा सकती, या मैं आज अपने अंदर वो खूबी पैदा नहीं कर सकती, मेरे इर्द गिर्द का माहौल इस तरह का है या मुआशरा ही ऐसा है, मैं क्या करूं। ऐसी औरतों के लिए सबसे पहले मैं जिक्र करूंगी उस औरत का जिसके ईमान की गवाही अल्लाह ताला ने अपने कुरान मजीद में दी है। और वो औरत ईमान का ऐसा पैकर है जो क़यामत तक के आने वाली औरतों के लिए आइडियल के तौर पर है। वो औरत जिसके शौहर सबसे बड़ी सल्तनत रखने वाला, मालो दौलत और शोहरत हासिल करने वाला, किसी चीज की कमी नहीं, महल में रहने वाली औरत जिसके इर्द गिर्द हर किस्म की सहूलियात मौजूद है, मालो दौलत मौजूद है, हर ऐसी चीज मौजूद है जो कि इंसान को दुनिया की लगन में या फिर दुनिया के लालच में गुम कर देती है। लेकिन उसके बावजूद वो औरत आज आइडियल क्यों है? वो औरत कौन है? वो औरत फिरौन की बीवी आसिया है, जिनका शौहर उस वक़्त अपने आप को सबसे बड़ा रब कहता था कि मैं ही रब हूँ, मैं ही तुम्हारा खुदा हूँ, लोगों को अपने सामने सजदा रेज़ करवाता था। उसकी बीवी ने ये कहा, जो आसिया थी, कि ये महल, ये मालो दौलत, ये शोहरत, ये कुछ भी नहीं है ईमान के सामने। ऐसी औरतों के लिए जो आज पैसे को, माल को, शोहरत को सब कुछ समझती हैं और कहती हैं इस दुनिया की रंगीनियों में हम ईमान की लज्जत कैसे हासिल करें, वो आसिया से सीखें। कि उस आसिया ने सब कुछ ठुकरा दिया, सिर्फ एक कहा कि मेरा रब ही मेरा सब कुछ है, ये दौलत कुछ भी नहीं, मेरा रब चाहे तो सब कुछ अता कर दे। क़यामत पर, आखिरत के दिन पर ईमान रखने वाली वो औरत जिसको पता था कि दुनिया के महल आरज़ी हैं, आखिरत का महल चाहिए मुझे, जिसके बारे में आयत है कुरान मजीद में कि वो उनकी ख्वाहिश और तमन्ना इतनी खूबसूरत लगती है कि वो कहती है कि या अल्लाह मुझे अपने पड़ोस में, अपने पास एक घर दे दे। सवाल भी कैसा कर रही है, दुनिया की नहीं मांग रही कि या अल्लाह ये तकलीफें दूर कर दे या आजमाइशें दूर कर दे, फिरौन से नजात मांग रही है, लेकिन सबसे बड़ी ख्वाहिश कि या अल्लाह अपने करीब का मुझे घर अता कर दे और ये फिरौनी लश्करों से मेरी हमेशा के लिए जान छूट जाए। ऐसी औरत के ईमान के बारे में आप क्या कहेंगी? क्या आप चाहती हैं कि आपका ईमान भी ऐसा हो? तो दुनिया के मालो दौलत, महलात, ये सब कुछ, इसको आप अपने पीछे रखें और अल्लाह के ईमान पर, अल्लाह पर यकीन, क़यामत के दिन पर यकीन, इंसाफ पर यकीन ऐसा हो कि आप कहें कि दुनिया के चंद दिनों के लिए, चंद सालों के लिए मैं इसके पीछे पड़ी रहूं, तो जो आखिरत का अल्लाह के करीब का महल है वो किसके लिए है? तो जब ये यकीन हो जाए हमें और ये दुआएं बन जाए हमारी, आखिरत के सवाल हो, आखिरत के महलात का सवाल हो, अल्लाह के पड़ोस का सवाल हो, तो दुनिया की कोई ऐसी चीज मायने नहीं रख सकती जो हमें दुनिया की मोहब्बत सिखाए और ईमान से दूर कर दे। इसके बाद अगर आप जो है वो कमजोरी का शिकार है, आप समझती हैं कि मैं कमजोर औरत हूँ दर्जे में, मकाम में, या मैं कोई खास मकाम नहीं रखती दुनियावी लिहाज से दुनिया में, या आप किसी के मातहत काम करती हैं, आप कोई जॉब ऐसी करती हैं, आप लोगों के मातहत हैं, आप किसी के पास जाकर काम कर रही हैं, तो ऐसी औरतें समझती हैं कि मेरा उठना बैठना सब कुछ यही है, मैं एक गुलाम के तौर पे समझ लें कि मैं काम कर रही हूँ, मैं तो दूसरों के अंडर हूँ, मातहत हूँ। अब मैं इबादत कैसे करूँ? अब मैं दीन का इल्म कैसे हासिल करूँ? अब मैं दुनिया से किनारा कशी अख्तियार करके अल्लाह अल्लाह कब करूँ? तो ऐसी औरतों के लिए सबसे जिंदा मिसाल जो है वो कौन सी है? इस्लाम की सबसे पहली शहीद औरत, जिसके बारे में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम की सबसे पहली शहीदा सुमैया बिनते खयात है। हजरत सुमैया रज़ी अल्लाह अन्हा सहाबिये रसूल है और वो इस्लाम की सबसे पहली शहीद औरत है। वो गुलाम थी, किसी के मातहत काम कर रही हैं, गुलाम है, कोई मकाम व मर्तबा नहीं है, कुछ नहीं है, और उसके बाद वो ईमान की लज्जत चखने के बाद ऐसी ऐसी तकालीफ बर्दाश्त कर रही हैं।
ان کو گرم ریتوں پہ لٹایا جا رہا ہے، ان کو لوہے کی زرہ پہنا کر دھوپ میں کھڑا کیا جا رہا ہے، ان کو عورت ہو کر ان کو مرد تشدد کر رہے ہیں۔ ابو جہل جو ہے وہ تشدد کر رہا ہے، ان کے اوپر کون سا ایسا ظلم ہے جو نہیں کیا گیا؟ ان کو 2 حصوں میں چیر دیا گیا، لیکن اس غلام عورت نے یہ سبق دے دیا قیامت تک کی عورتوں کو کہ کبھی بھی اپنے آپ کو دوسروں کے ماتحت سمجھ کر کمزور محسوس نہ کرنا، تمہارا ایمان ہی تمہارا مقام ہے۔ تو کیا اگر وہ اس وقت اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتی اور ایمان میں کمزور رہ جاتی اس دنیا کی وجہ سے، تو کیا آج ان کے لیے یہ مقام ہوتا؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں یہ فضیلت کی حدیث بیان کرتے؟ تو ایسی عورتوں کے لیے سب سے زیادہ جن کا میں ذکر مین سمجھتی ہوں وہ حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا ہے۔ اگر آپ جو ہے بہتانوں سے تنگ آ گئی ہیں، ہر کوئی آپ کو غلط سمجھتا ہے جبکہ آپ درست سمت میں جا رہی ہیں، آپ حق پر ہیں، لوگ آپ کو ناحق سمجھتے ہیں، آپ پر الزام تراشیاں کی جاتی ہیں، آپ اپنی گواہی پیش کرنا چاہیں بھی تو نہیں کر پا رہی ہیں، ایسی پریشان کن عورتیں ہمت نہ ہارے۔ ان کے لیے آئیڈیل ہے حضرت مریم علیہ السلام، مریم بنت عمران، جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت کی عورتوں میں سب سے زیادہ فضیلت والی حضرت مریم ہے۔ کیا خوبی ہے؟ خوبی یہ ہے کہ کوئی خاص وارث ان کا موجود نہیں تھا جو ان کی نگہداشت کرتا، ان کی پرورش کرتا۔ وہ مسجد کے محراب میں رہ رہی ہیں، اللہ پر توکل ان کی سب سے بڑی خوبی تھی اور پاکیزگی سب سے بڑی خوبی تھی۔ انہوں نے اپنے آپ کو پاکیزہ رکھا، پاک دامن رکھا، اور پھر وہ وقت آیا جب بغیر شوہر کے بیٹا اللہ تعالیٰ نے معجزے کے طور پہ دنیا میں دیا، ایک نشانی اپنی جو ہے وہ دنیا میں دی۔ مریم علیہ السلام کی گود میں عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، بغیر شادی کے، بغیر شوہر کے۔ لیکن اس وقت اب وہ مقام تھا، اس جگہ پر کھڑی تھی جس جگہ پر اپنی صفائی چاہتی بھی تو پیش نہ کر پاتی، اپنی وضاحت چاہتی بھی تو نہ دے سکتی، معاشرے نے کیا کیا لفظ نہیں کہے، لیکن اس کے باوجود صبر کی ایک داستان ہے، وہ پاک دامنی کی ایک خاص خوبی کے طور پہ، آئیڈیل کے طور پہ ہمارے سامنے ہے۔ وہ صبر، توکل اور پاک دامنی یہ انہوں نے کی، اور اس کے بعد ان کی گواہی قیامت تک کے لیے ہم لوگ بھی دے رہے ہیں۔ یہ تمام امت ان کی گواہ ہے، قرآن ان کا گواہ ہے، اللہ ان کا گواہ ہے۔ کیسی عزتوں سے نوازا۔ تو اپنے اوپر لگنے والے الزامات، بہتان، ان کو اپنی کمزوری نہ بنائیں، ان کو اپنے لیے مضبوطی اور چٹان کے طور پر سمجھیں اور زیادہ بلندی اختیار کریں۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا، حکمت و ذہانت کی بھرپور صلاحیت رکھنے والی عورت ہے۔ وہ عورت جن کی ذہانت اور حکمت ایسی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے مشورے پر عمل کرتے تھے۔ آج ہمیں بھی ایسا ہی بننا چاہیے، اتنی عقل مند بن جائے عورت، اتنی ذہانت والی ہونی چاہیے کہ مردوں کو بھی مشورہ دینے کے قابل ہو سکے۔ بہت ساری عورتیں شکوہ کرتی ہیں کہ ہمارے شوہر ہماری بات نہیں سنتے، ہمارے جو گھر کے افراد ہیں ہماری بات پر توجہ نہیں دیتے۔ تو آپ بھی اپنے اوپر غور کریں کہ کیا واقعی میں اس قابل ہوں کہ میں دوسروں کو مشورہ دے سکوں؟ تو عورت کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ میں تو عورت ہوں، میری رائے کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اور وہ کبھی کسی معاملے میں جو ہے وہ بات کرنا ہی پسند نہیں کرتی، ہر ایک بات میں بس جو دوسرا کہہ رہا ہے ٹھیک ہے۔ اور اس کی وجہ سے بہت ساری جو ہے وہ کمزوری پیدا ہوتی ہے عورت میں کہ وہ کبھی بھی اپنا فیصلہ خود نہیں کر سکتی۔ تو ایسی عورت بننے کے لیے آپ کے لیے آئیڈیل ہے حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا، آپ ان کو فالو کریں اور آپ ایسی ذہانت اور عقل مندی اپنے اندر پیدا کریں کہ آپ دوسروں کو اچھے مشورے دے سکیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دینے کی صلاحیت ایک عورت رکھتی ہے، تو آج آپ جو ہے وہ کم سے کم اپنے شوہر کو، اپنے بھائی کو، اپنے بیٹے کو، اپنے بچوں کو مشورہ دینے کے قابل کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ آپ اپنے آپ کو کمزور سمجھتی ہیں اور آپ کہتی ہیں کہ نہیں، مجھے اس بات میں اپنی رائے نہیں دینی ہے، مجھے اپنا فیصلہ نہیں کرنا ہے۔ تو آپ اس کو اپنے اندر پیدا کرنے کے لیے صلاحیت کو چھوٹے چھوٹے فیصلے کرنا سٹارٹ کریں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو سوچنا شروع کریں۔ کم سے کم آپ جو ہے اپنے بچوں پہ اس چیز کی تربیت جو ہے وہ کریں کہ آپ اپنے بچوں کو چھوٹے چھوٹے فیصلوں کی طرف لے کر آئیں، آپ اپنے بچوں کے اوپر جو ہے وہ اس طرح کی باتیں کریں کہ آپ ان کو سمجھانا شروع کریں، گائیڈ کرنا شروع کریں، پھر آپ اپنے آپ کو پرکھیں کہ کیا میں رائے دینے کے قابل بنتی جا رہی ہوں۔ تو اس طرح آپ ایک مضبوط عورت بن سکتی ہیں، ایسی عورت جس کی رائے کا احترام کیا جائے۔
تو امید کرتی ہوں کہ ان ہستیوں کے کچھ مختصر طور پہ ہی میں نے ذکر کیا. مقصد یہ تھا کہ آپ کو بتانا کہ آپ ان کو فالو کر کے کیسی زندگی گزار سکتی ہیں. تو اس مختصر تعارف میں ہی آپ انشاءاللہ کوشش کریں گی کہ آپ ان ہستیوں کو فالو کریں اور اپنے اندر یہ صلاحیتیں پیدا کریں. آج کی عورت میں یہ صلاحیتیں پیدا کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ ہر عورت اس کے اندر یہ تمام تر خوبیاں پائی جائے. اس میں پاک دامنی بھی پائی جائے، اس میں بہتانوں کا مقابلہ کرنا پایا جائے، اس میں جو ہے وہ اس قدر صلاحیت ہو کہ دوسروں کو اپنی رائے دے سکے، اس کی رائے کا احترام کیا جائے. اسی طرح بہادری اور جرأت مندانہ اس کے فیصلے ہوں. یہ سب چیزیں آج کی عورت میں بہت زیادہ ضروری ہے. اگر آپ یا آپ کے ارد گرد کوئی ایسی عورتیں ہیں جن کے لیے آپ چاہتی ہیں کہ وہ بھی ایسی بنے، تو آپ اس پیغام کو ان تک پہنچائیں تاکہ ہماری تمام تر عورتیں اس قدر مضبوط ہوں کہ ان کی رائے کا احترام کیا جائے.